चलिए इस नए वजाहती तज्जिए का आगाज करते हैं। हज दुनिया भर के मुसलमानों के लिए एक इंतहाई मुकद्दस सफ़र है ना? लेकिन इस रूहानी सफ़र के पीछे जो इंतज़ामी ढांचा है वो किसी आम लॉजिस्टिक्स ऑपरेशन से कहीं ज़्यादा बड़ा और पेचीदा होता है। हाल ही में पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान हज 2025 यानी 1446 हिजरी के लिए एक नया सरकारी मुआहदा तय पाया है। और वैसे ये इस साल का मुआहदा कोई आम कागजी कार्रवाई नहीं है, ये एक बिल्कुल स्ट्रिक्ट, डिजिटल और हाईली ऑर्गेनाइज्ड फ्रेमवर्क है। इस खुलासे में इन्हीं ऑफिशियल दस्तावेजात की बारीकियों को देखा जाएगा ताकि समझ आ सके कि इस साल के इंतजामात पिछले सालों के मुकाबले में कितने मुख्तलिफ और सख्त होने वाले हैं। तो आइए देखते हैं कि इस सरकारी दस्तावेज के अंदर आखिर क्या-क्या अहम बातें छुपी हैं। इस तज्जिए को बुनियादी तौर पर 5 हिस्सों में तकसीम किया गया है। सबसे पहले बात होगी हज 2025 के पिलग्रिम कोटा पर। उसके बाद अराइवल और डिपार्चर के बहुत ही मुनज़्ज़म लॉजिस्टिक्स को समझा जाएगा। तीसरे नंबर पर आएंगी वो अहम डेडलाइंस और डिजिटल प्लेटफॉर्म्स जो इस बार बिल्कुल लाजमी करार दिए गए हैं। चौथे हिस्से में उन सख्त सिक्योरिटी और कंडक्ट रूल्स की बात होगी। और आखिर में एडमिनिस्ट्रेशन और डिस्प्यूट रेजोल्यूशन के तरीकों पर नज़र डाली जाएगी। बस यही 5 पॉइंट्स इस पूरे मुआहदे की बुनियाद हैं। तो चलिए शुरू करते हैं पहले हिस्से से, जो कि है हज 2025 का पिलग्रिम कोटा और इस पूरे सफ़र का स्केल। जब दो मुल्क इतने बड़े पैमाने पर किसी सफ़र की मंसूबाबंदी कर रहे हों तो जाहिर है सबसे पहला सवाल यही जहन में आता है कि आखिर कितने लोग इस सफ़र का हिस्सा बनेंगे, क्योंकि इसी तादाद पर तो पूरे लॉजिस्टिक्स का इन्हिसार होता है। और वो एग्जैक्ट नंबर है 1,79,210। जी हाँ, 179,210। ये वो फाइनल तादाद है जो इस साल पाकिस्तान से हज के लिए मुकर्रर की गई है। ज़रा तसव्वुर किया जाए कि ये कोई छोटा मोटा आदद नहीं है। इतने सारे अफराद के लिए रिहाइश, खाना और सफ़र का इंतज़ाम करना अपने आप में एक बहुत बड़ा चैलेंज है। वैसे इस सरकारी मुआहदे में एक पॉइंट बड़ा वाज़े लिखा गया है कि सऊदी मिनिस्ट्री ऑफ हज एंड उम्रा के पास ये हक महफूज है कि ज़रूरत पड़ने पर खुसूसन किसी वबा या इमरजेंसी की सूरत में इस तादाद को कम किया जा सके। लेकिन फ़िलहाल टारगेट यही 1,79,210 पिलग्रिम्स का ही सेट किया गया है। अब यहाँ एक और बड़ी दिलचस्प बात सामने आती है। इस टोटल तादाद का ना एग्जैक्टली 1% हिस्सा ऑफिस ऑफ हज अफेयर्स के ओहदेदारों और अमले के लिए मखसूस किया गया है। ये वही लोग हैं जो ज़मीन पर मौजूद रहकर हाजियों की मदद और इंतज़ामात संभालते हैं। लेकिन दस्तावेज में एक बहुत ही वाज़ेह शर्त रख दी गई है, वो ये कि इन ऑफिशियल मेंबर्स को कोई भी डिप्लोमेटिक प्रिविलेजेस या सिफारती मुराद हासिल नहीं होंगी। इनका वहां मौजूद होना सिर्फ और सिर्फ हाजियों की खिदमत और मैनेजमेंट के लिए है, बस। आगे बढ़ते हैं दूसरे हिस्से की तरफ, जो है अराइवल और डिपार्चर के लॉजिस्टिक्स। एक बिल्कुल मुतवाज़न यानी सिमेट्रिकल ऑपरेशन। अब जाहिरी बात है, इतनी बड़ी तादाद में लोगों को एक मुल्क से दूसरे मुल्क ले जाना और वापस लाना, इसके लिए एक ऐसा प्लान चाहिए जो ट्रैफिक को एग्जैक्टली बैलेंस कर सके, ताकि किसी एक एयरपोर्ट पर अचानक बोझ ना पड़ जाए। और ये बैलेंस मेंटेन कैसे किया जा रहा है? डाटा पर गौर किया जाए तो एग्जैक्टली 89,605 पिलग्रिम्स जद्दा के किंग अब्दुल अजीज इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर उतरेंगे और ठीक उतने ही यानी 89,605 पिलग्रिम्स मदीना के प्रिंस मोहम्मद बिन अब्दुल अजीज इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर आएंगे। और मज़े की बात यह है कि वापसी पर भी यही फॉर्मूला लागू होगा। आधे लोग जद्दा से वापस जाएंगे और बाकी आधे मदीना से। ये जो परफेक्ट 50-50 के मैथमेटिकल सिमेट्री बनाई गई है ना, इसका बुनियादी मकसद ही यही है कि हवाई और ज़मीनी सरहदों पर हुजूम को इफ़ेक्टिवली कंट्रोल किया जाए और पूरा इमिग्रेशन प्रोसेस बिल्कुल स्मूथली चलता रहे। हुजूम को मैनेज करने के साथ साथ इस मुआहदे में बिजनेस और फ्लाइट्स के लोड को भी बिल्कुल बराबर तकसीम किया गया है। ये तय पाया गया है कि नेशनल एयर ट्रांसपोर्ट का जो लोड है वो सऊदी और पाकिस्तानी नेशनल एयरलाइंस के दरमियान 50-50 हिस्सों में तकसीम होगा। अगर किसी भी वजह से सऊदी अरेबियन कैरियर अपनी सर्विसेज नहीं दे पाता तो उसकी जगह पाकिस्तानी कैरियर या किसी थर्ड पार्टी एयरलाइन को लाने से पहले सऊदी मिनिस्ट्री ऑफ हज एंड उम्रा से प्रॉपरली मंजूरी लेनी होगी। अच्छा, जब फ्लाइट्स और लॉजिस्टिक्स की बात हो रही हो तो सामान का जिक्र ना हो, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। और इस बारे में एक इंतहाई अहम और सख्त पाबंदी लगाई गई है। रवानगी के वक्त हाजियों के पैक किए हुए सामान के अंदर आबे ज़मज़म की बोतलें रखना सख्ती से मना है। हज फैज़ ऑफिस पर यह स्ट्रिक्ट जिम्मेदारी डाली गई है कि वो तमाम हाजियों को इस बात से पहले से ही आगाह कर दे।
یہ رول فلائٹ کی حفاظت اور وزن کے سٹینڈرڈ اصولوں کو برقرار رکھنے کے لیے بنایا گیا ہے تاکہ آپریشنز میں کوئی مسئلہ نہ آئے۔ چلیے اب آتے ہیں تیسرے حصے کی طرف، امپورٹنٹ ڈیڈ لائنز اور پلیٹ فارمز، یعنی کہ پورا ڈیجیٹل انفراسٹرکچر۔ دیکھیے، آج کل کے زمانے میں حج صرف ایک جسمانی سفر تو رہا نہیں، بلکہ یہ اب ایک مکمل اینڈ ٹو اینڈ ڈیجیٹل نظام بن چکا ہے۔ حج 2025 کو پوری طرح سے ماڈرن ٹیکنالوجی اور بہت ہی سخت ڈیڈ لائنز کے ذریعے کنٹرول کیا جا رہا ہے۔ ان اہم تاریخوں پر ایک نظر ڈالتے ہیں۔ 12 جنوری 2025 کو اس آفیشیل ایگریمنٹ پر دستخط ہوئے، لیکن جو سب سے اہم تاریخ مارک کرنے والی ہے وہ ہے 14 فروری 2025، یعنی 15 شعبان۔ اس ڈیٹ تک رہائش، ٹرانسپورٹ اور کھانے پینے کے تمام کانٹریکٹس کا فائنلائز ہونا ہر حال میں لازمی ہے۔ اگر اس ڈیڈ لائن میں تاخیر ہوتی ہے تو دستاویز واضح کہتی ہے کہ ساری ذمہ داری دوسرے فریق پر آئے گی اور نتیجے میں ملک کا حج کوٹا کم بھی کیا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ سفر شروع ہونے سے ٹھیک 72 گھنٹے پہلے فلائٹ کا ارائیول ڈیٹا اور واپسی سے 48 گھنٹے پہلے ڈپارچر ڈیٹا سسٹم میں انٹر کرنا بالکل لازمی ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ ساری ڈیجیٹل انٹری آخر کرنی کہاں ہے؟ اس کے لیے نسخے مؤثر پلیٹ فارم کا استعمال ایبسلیوٹلی مینڈیٹری یعنی لازمی قرار دیا گیا ہے۔ یہ وہ مرکزی ڈیجیٹل پورٹل ہے جس کے بغیر ایک پتا بھی نہیں ہل سکتا۔ ہر کانٹریکٹ، چاہے وہ بسز کا ہو، ہوٹلز کا ہو یا کیٹرنگ کا، سب کچھ اسی پورٹل کے ذریعے رجسٹرڈ اور لائسنسڈ سروس پرووائڈرز کے ساتھ فائنلائز ہوگا، حتیٰ کہ پیمنٹس بھی اسی پلیٹ فارم کے تھرو چینل ہوں گی۔ یہ ایسنشلی ایک پیپر لیس اور ہائیلی مانیٹرڈ ڈیجیٹل ایکو سسٹم بنایا گیا ہے۔ اور ہاں، اس ڈیجیٹل پلیٹ فارم کے ذکر کے ساتھ ساتھ نسخہ کارڈز کی بات بھی معاہدے میں بار بار کی گئی ہے۔ یہ نسخہ کارڈ دراصل ہر حاجی کی ڈیجیٹل آئیڈینٹی اور ان کا اہم ترین ایکسس پاس ہوگا۔ ان کارڈز کو وقت پر ایشو کرنا اور پلگرمز تک پہنچانا نہایت ضروری ہے، کیونکہ مقدس مقامات پر آمد و رفت اور انٹری اسی کارڈ پر ڈیپینڈ کرے گی۔ بس یوں سمجھ لیں کہ اس کارڈ کے بغیر سفر اور موومنٹ پریکٹیکلی ناممکن ہو جائے گی۔ اب چلتے ہیں چوتھے اور شاید سب سے حساس حصے کی طرف، اسٹرکٹ سیکیورٹی اور کنڈکٹ، یعنی کہ وہاں رہنے اور رویے کے لازمی اصول۔ سعودی حکومت نے آرٹیکل 5 کے تحت کچھ ایسی سخت پابندیاں لگائی ہیں جن پر کمپرومائز کی لٹرلی کوئی گنجائش ہی نہیں رکھی گئی۔ ہر حاجی اور آرگنائزر کو ان رولز کو اسٹرکٹلی فالو کرنا ہی ہوگا۔ دستاویز کے اس حصے کا سب سے واضح اور اہم پیغام اس کوٹ میں نظر آتا ہے۔ یہ صاف صاف بتاتا ہے کہ حج جیسے مقدس موقع کو سیاسی رنگ دینا یا ایسی کسی بھی سرگرمی میں حصہ لینا جو اس روحانی عبادت کی فضا کو خراب کرے، سختی سے منع ہے۔ ہدایت بالکل کلیئر ہے کہ پلگرمز کی مکمل توجہ صرف اور صرف عبادت پر ہونی چاہیے اور انہیں ہر قسم کی غیر متعلقہ سرگرمی سے دور رہنا ہوگا۔ یہاں غور طلب بات یہ ہے کہ ممنوعات یعنی بینڈ ایکٹیویٹیز کی ایک پراپر فہرست موجود ہے۔ کسی بھی قسم کی سیاسی گیدرنگ، میٹنگ یا میڈیا کانفرنس کی بالکل اجازت نہیں ہوگی۔ مسجد الحرام، مسجد النبوی اور دوسرے ہولی سائٹس پر کسی بھی قسم کی فرقہ وارانہ رسومات، اونچی آواز میں پکارنا یا الگ سے اپنی جماعت کی صورت میں عبادت کرنے پر مکمل پابندی عائد ہے۔ کسی بھی ملک کا جھنڈا لہرانا یا سیاسی نعرے لگانا بالکل منع ہے۔ حتیٰ کہ تصویر کشی اور موبائل فونز کا ایسا استعمال جس سے سوشل میڈیا پر ڈسرپشن پھیلے اور دوسروں کی عبادت میں خلل آئے، اسے بھی اسٹرکٹلی روک دیا گیا ہے۔ اور تو اور وہاں کسی قسم کی ایڈورٹائزنگ یا پبلسٹی ایکٹیویٹی بھی برداشت نہیں کی جائے گی۔ بات صرف برتاؤ کی نہیں ہے، بلکہ وہاں پلگرمز کی فزیکل موومنٹ کو بھی تھرلی ریگولیٹ کر دیا گیا ہے۔ حاجیوں کو مکمل پابند کیا گیا ہے کہ وہ مقدس مقامات کے درمیان صرف اور صرف انہی مخصوص راستوں کا استعمال کریں جو سعودی سیکیورٹی اتھارٹیز نے ان کے لیے طے کیے ہیں۔ اپنی مرضی سے راستے تبدیل کرنے یا حدود پار کرنے کی سخت ممانعت ہے تاکہ اتنا بڑا کراؤڈ کنٹرول کا نظام سموتھلی چلتا رہے۔ آخر میں اس تجزیے کے 5ویں حصے پر آتے ہیں، ایڈمنسٹریشن اور ڈسپیوٹ ریزولوشن۔ ذرا سوچئے، اتنے بڑے پیمانے پر ہونے والے معاہدے کا جو بیک گراؤنڈ نظام ہے، پردے کے پیچھے کا جو نیٹ ورک ہے، وہ کیسے چلتا ہوگا؟ اگر کروڑوں اربوں کے مالیاتی معاملات ہوں یا ملکوں کے درمیان کوئی کمپلیکیشن آ جائے تو اسے ہینڈل کرنے کا ایڈمنسٹریٹو فریم ورک آخر کیا ہے؟ تو جواب یہ ہے کہ مالیاتی معاملات کو انتہائی سینٹرلائزڈ رکھا گیا ہے۔ حج افیئرز آفس کی طرف سے ہونے والی جتنی بھی آفیشیل پیمنٹس ہیں نا، وہ صرف اور صرف بینک الریات کے ذریعے ہی راؤٹ کی جائیں گی۔ دستاویز میں ایک مخصوص IBN نمبر اور آتھورائزڈ افراد کے نام پہلے سے ہی درج کر دیے گئے ہیں۔
اس کا فائدہ یہ ہے کہ فنڈز کی منتقلی مکمل طور پر ٹرانسپیرنٹ رہے گی اور سرکاری ریکارڈ کا حصہ بنے گی۔ اور ڈسپیوٹس یعنی تنازعات حل کرنے کا فریم ورک وہ نہایت دلچسپ ہے۔ اگر بائی چانس دونوں فرقین کے درمیان کسی بھی قسم کا اختلاف پیدا ہوتا ہے تو اسے حل کرنے کے لیے صرف ڈائریکٹ ڈپلومیٹک چینلز یعنی سفارتی ذرائع کا ہی استعمال کیا جائے گا۔ کسی بھی دور میں عالمی عدالت یا کسی انٹرنیشنل آرگنائزیشن کا دروازہ کھٹکھٹانا اسٹرکٹلی منع ہے۔ جو بھی مسائل ہوں گے وہ دونوں ملک اپنی باہمی سفارتی بات چیت کے ذریعے ہی آپس میں طے کریں گے۔